बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। फिर इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी अगली डॉक्यूमेंट्री पाकिस्तान एयरफोर्स वर्सेस इंडियन एयरफोर्स 6-0 की मुकम्मल कहानी हमने इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर बयान की है। इसे जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा और हमारा व्हाट्सएप ऑफिशियल चैनल जो है इरफान हाशमी, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ये लिंक ना मिले तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर इसे क्लिक करना है, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और डॉक्यूमेंट्री का लिंक भी आपको व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर मिल जाएगा। वैसे आज दो जुमले बहुत ही तकलीफ देते थे और ये दोनों जुमले पाकिस्तान में उन लोगों की तरफ से हमें सुनने को मिले जो हमेशा पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की नुमाइंदगी करते हैं। जब किसी को पकड़कर इंटरव्यू करना मकसूद हो तो आपको ऐसे एंकर्स मिल जाएंगे, और जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करनी हो, वो बातें जो वो खुद नहीं कर सकते, आपने किसी के ज़रिए करवानी हो तो फिर आपको फैसल वाडा जैसे लोग मिल जाएंगे। और दोनों ने क्या कहा? कामरान शाहिद ये कहते हैं कि आइन हो या ना हो, साबित किया कि अफवाज जंग जीत सकती हैं, हुकूमत ना भी हो तो कोई और होगा, तुसी नहीं तो कुछ कोई और होएगा, तुम नहीं तो और सही, और नहीं तो और सही। ये उनका जुमला था जिस पे उन्होंने आज अपना प्रोग्राम ख़त्म किया। पाकिस्तान के अंदर ये जंग दुश्मन से तो हमने जीत ली, लेकिन जो जंग हमारे पाकिस्तान की मईशत की है, आप इस जंग को कैसे जीतेंगे? दुनिया में अब एक कंसर्न ज़रूर पाया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी हुकूमत है, इसका सिस्टम के अंदर कितना अमल दखल है, और दुनिया से जब आपने इंटरेक्ट करना होगा तो फिर आपको पॉलिटिकल फेसेस की ज़रूरत पड़ती है। यह भी बहुत अहम सवाल है कि दुनिया आपकी जमहूरी हुकूमत को किस नज़र से देखती है और आने वाले कल में आपके साथ किस किस्म के मुआहदे किए जाएंगे, और ये मुआहदे पाकिस्तान की जमहूरी हुकूमत से होंगे या फिर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से। तो ये एक वो कंसर्न है जिस पर भारत ने काम शुरू कर दिया है। अब इस फ्रंट के ऊपर जब आपको ऐसी स्टेटमेंट सुनने को मिलेंगी तो याद रखिएगा, हमने दुश्मन के खिलाफ तो जंग जीत ली, लेकिन जो इकोनॉमिक जंग है उसको हमने अपने लोगों की मदद से जीतना है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आप पाकिस्तान के अंदर लेकर आएंगे तभी आप ये जंग जीत सकते हैं। जिसने अरबों डॉलर पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने हैं, अब दो महाज होंगे। पहला महाज कि हुकूमत कमज़ोर है, दूसरा महाज कि यहाँ पर जंग का हर वक्त खतरा रहता है। अगर हमने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की तो क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमारी इस जो इन्वेस्टमेंट है से बचा सकेगी? और फिर पाकिस्तान के भारत के साथ और इस खत्ते में जो इस वक्त जंग के बाद की सूरत हाल है, इस तनाजुर में भी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने के हवाले से दुनिया सोचेगी। तो सोच समझ कर ये स्टेटमेंट्स आप दें, और ऐसे लोगों को यकीनन, इन्होंने प्रोग्राम किया चले गए घर, लेकिन पाकिस्तान की आने वाली नस्लें और आने वाला कल इसकी कीमत अदा करेगा। अल्लाह करे जी ऐसा ना हो, और जो ये बातें कर रहे हैं इसमें सदाकत ना हो। लेकिन फिर जो दूसरी बात कही वो थे फैसल वाडा साहब, और फैसल वाडा साहब ने इमरान खान को मुखातिब करते हुए कहा, बयान दिया कि वो बादशाह सलामत है। हाँ, वो बादशाह ही हैं, बादशाह का दिल बड़ा और जिंदान बहुत छोटे होते हैं। ये उनकी स्टेटमेंट थी। और इससे पहले जो उन्होंने इससे एक और एंगल से यही पर्सपेक्टिव जो है उसे बयान किया, और वो क्या कहते हैं कि इमरान खान को बता दिया जाए कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बादशाह ही है और बादशाहत की कैद में कमरे बहुत छोटे होते हैं। वो वैसे बचकाना बयान से बचने की कोशिश करें। अगर उनको लगता है कि बादशाहत है तो बादशाहत ही समझ लें, और ये इसी तरह चलेगा। मैंने आपको ना 2 दिन पहले ये बात बताई थी कि इन्होंने कह दिया है कि अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम कानून को भी तब्दील कर सकते हैं और हमारे पास ये इख्तियार मौजूद है। वैसे पाकिस्तान जहां दुश्मन से एक जंग जीत कर बैठा है, आपको अपने लोगों को सीने से लगाना चाहिए था। पाकिस्तान की आवाम जब आपके साथ इस जंग में, जो उनकी भी जंग है, जितनी ये आपकी जंग थी, जितनी जिम्मेदारी आपकी थी, पाकिस्तान की आवाम की भी उतनी जिम्मेदारी थी। तो आपको इन लोगों को नाराज नहीं करना, आपको पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़े होना है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम आपके साथ खड़ी है। ऐसी स्टेटमेंट्स देने से, और वो लोग जो ऐसी स्टेटमेंट्स देते हैं, इन्होंने क्या साबित किया कि मुल्क के अंदर जमहूरियत खत्म हो गई, और ऐसा कानून पास करने की अब तैयारी की जा रही है जिसके जरिए आप कुर्सियों को मजबूत करेंगे, और कुर्सियों पर जिन लोगों को बिठाया जाता है, इनको बिठाने वालों को मजबूत किया जाएगा, और प्रॉक्सीज की एक आपको
اب پاکستان کے اندر باقاعدہ آئینی روایت جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے اور پاکستان کی عوام کی بھی اس حوالے سے ذہن سازی جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور اب ایسا قانون لانے کی تیاری کی جا رہی ہے جس کے ذریعے ان کرسیوں پر جو ہاتھ سیاستدانوں کو بٹھاتے ہیں ان کو مضبوط کیا جائے گا اور اس پورے ناٹک کو جمہوریت کا نام دیا جائے گا۔ پھر ایسے ہی لوگ آ کر کہیں گے کہ دیکھا پاکستان کی پارلیمان نے یہ فیصلہ کیا اور یہ ان کا استحقاق ہے اور کسی کے باب میں بھی یہ جرت نہیں ہے کہ اس استحقاق کو ان سے چھین سکے۔ یہی سننے کو ملے گا نا، یہی ڈائیلاگ ہوں گے، یہی کردار ہوں گے اور یہی آپ کو کہانی سنائی جائے گی۔ تو کسی کو بادشاہ کہنا، کسی کو ملزم کہنا حالات بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اور کسی کو اتنا غرور نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو ایسے بیربلوں کو لگام دینے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی عوام نے اپنے ملک کی خاطر یہ جنگ آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر لڑی، دشمن نے آپ کے اوپر حملہ کیا، ہمارے اوپر حملہ کیا، یہ پاکستان کی بقا کا مسئلہ تھا۔ دشمن ابھی بھی گھات لگا کر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ ٹیلی ویژن چینلز پاکستان میں دکھائی نہیں جاتے۔ اگر آپ اس کنٹینٹ کو دیکھیں، ان خبروں کو دیکھیں جہاں پر میجر آریہ جیسے لوگ کیا کہتے ہیں، گورو آریہ جیسے، کہ مجھے معلوم ہے کہ دہشت گرد کہاں پر ہیں، بی ایل اے کے ساتھ میرے رابطے ہیں، میرے موبائل کے اندر ان کے نمبرز موجود ہیں، یہ تمام وہ باتیں کر رہے ہیں۔ اتنی نفرت پھیلائی جا رہی ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ نے اپنے لوگوں کو پہلے تیار کرنا ہوتا ہے۔ آپ تیار کریں اور اس کے بعد آپ سرحد کو اور محاذ کو گرم کر دیں۔ مودی نے کیا کیا؟ یہی کیا اپنے ملک کے اندر، ایک ریزننگ پیش کی کہ ہمارے اوپر حملہ ہوا، اس نے پاکستان کے اوپر حملہ کر دیا۔ محبوب سے ایک فلم ہے، آپ نے آئی ڈونٹ نو وہ پاکستان میں آپ دیکھ سکتے ہیں یا نہیں دیکھ سکتے، فائٹر، رتک روشن کی، یہ 2024 میں فلم بنائی گئی۔ اگر آپ اس کے ڈائیلاگز کو سنیں تو 2025 میں جو پاکستان کے اوپر حملہ کیا گیا، یہ پورے کا پورا سکرپٹ اس فلم میں آپ کو ملے گا۔ تو دشمن تو اس کی تیاری بہت پہلے سے کر رہا تھا۔ تو حالات بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اور تکبر کے ان جملوں سے پرہیز کریں۔ جو سچا بادشاہ ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور جب اس کے دربار سے فیصلے ہوں گے نا تو پھر آپ کی اور میری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو لوگوں کو ذرا خیال کرنا چاہیے، حالات بدلتے دیر نہیں لگتی۔ اور آپ کے یہ جملے کسی اسٹیٹسمینز کے جملے نہیں ہیں، بلکہ ترجمانوں کا انداز ترجمانی کچھ اسی طرح کا ہوتا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ علیمہ خان کی علی امین گنڈا پور سے ایک میٹنگ ہوئی کے پی ہاؤس کے اندر، اور اس میٹنگ کے حوالے سے بتایا جاتا ہے، جو لوگ اس کے اندر شامل تھے، کہ علیمہ خان اور علی امین گنڈا پور کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا، اور دونوں نے خوب بھڑاس نکالی۔ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے، پاکستان کی عوام کے، ان کی اپنی جماعت کے ورکرز کے بہت سارے تحفظات ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ علیمہ خان نے جو 3 ایسے مواقع تھے جب پاکستان تحریک انصاف اپنی منزل کے بہت قریب تھی، تو اس منزل سے دور کرنے والی کون سی شخصیات ہیں، ان میں آپ کو علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ سب سے ٹاپ آف دا لسٹ نظر آئیں گے۔ خبر یہ ہے ویورز کہ ایک فیصلہ کیا گیا، اور یہ علیمہ خان کا فیصلہ تھا کہ ہم 3 دن کا دھرنا دیں گے۔ خبر کے مطابق احتجاج ہوا، اس کا اعلان بھی علیمہ خان نے کیا، لیکن کل رات تک مرکزی قائدین میں سے کوئی کال جو ہے وہ پک نہیں کر رہا تھا۔ پنجاب کے ایم پی ایس اور ٹکٹ ہولڈرز رات گئے تک راستوں میں پھنسے رہے۔ قیادت نے نہ احتجاج کرنے کا کہا اور نہ واپس لوٹنے کا، مگر پھر بھی بڑی تعداد میں ایم پیز اور ٹکٹ ہولڈرز احتجاج کے اندر شریک ہوئے۔ کل کے احتجاج میں خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی کے ممبران کس کے کہنے پر شریک نہیں ہوئے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگر آپ کا یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ سب لوگوں نے 3 دن کا دھرنا دینا ہے، تو پھر ایسا کیا ہوا کہ کے پی سے کوئی شریک نہیں ہوا اس پورے دھرنے میں؟ علی امین گنڈا پور کے کہنے پر کیا سب نہیں آئے؟ جنید اکبر صاحب کہاں تھے جن کو عمران خان نے یہ پورا ٹاسک دیا؟ اب جو خبریں آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے ملتی ہیں نا، ان خبروں کے مطابق ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک انا کی جنگ ہے، اور لوگ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں، اور اپنا اپنا سکور سیٹل کیا جا رہا ہے۔ بعض لوگ پاکستان تحریک انصاف میں چودھری بننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بعض لوگ پاکستان تحریک انصاف کے پہلے دن سے اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں تھے، یا پھر کچھ ایسے لوگ ہیں جو رابطے میں آ چکے ہیں یا کمپرومائز ہو چکے ہیں، یا پھر کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا اکیلا لڑنا یقیناً کسی کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، لہٰذا جیسے نظام چل رہا ہے ہم اسے چلنے دیں، زیادہ پریشر آئے گا پاکستان کی عوام کا تو ہم چھوٹا موٹا دھرنا دیں گے، احتجاج کریں گے، لیکن ہم نے بڑے لیول پر کسی قسم کا احتجاج نہیں کرنا۔ شہراز احمد صاحب جی انہوں نے ایک بات کہی، اور بہت ہی انٹرسٹنگ اس پورے سینیریو کے اندر یہ بات ہے اور بڑی ریلیونٹ ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے علیمہ خان کے کہنے پر 3 دن کا دھرنا دینے کا فیصلہ کیا۔ سب نے حامی بھری، معاملہ سیاسی اور کور کمیٹی میں ڈسکس ہوا۔ دونوں کمیٹیز نے عمران خان سے اجازت لینے کا فیصلہ کیا، مگر عمران خان کے ساتھ ملاقات میں یہ بات ڈسکس ہی نہیں ہوئی۔
تو آپ لوگوں نے کیا احتجاج کرنا ہے اور کس طرح سے؟ میں پھر آپ کو نجم سیٹھی صاحب کی بھی ایک بات آپ کے ساتھ شیئر کروں. وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کبھی ڈیل نہیں کریں گے، اور عمران خان کی مقبولیت کا آج جو لیول ہے وہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کسی کو نہیں ملا. نواز شریف کو باہر جانے کی آفر کی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہاں سے ایک بار باہر تو نکلیں پھر دیکھا جائے گا. اب وہ ایک کمپیریزن کرتے ہیں کہ جس قسم کی عمران خان کی مقبولیت ہے ویسی نواز شریف صاحب کی مقبولیت نہیں تھی، اور اگر ایسی مقبولیت ہوتی تو شاید وہ ڈٹ جاتے. لیکن ہم نے پاکستان کی سیاسی تاریخ کو جب جب ان کی حکومت گرائی گئی اٹھا کر آپ دیکھ لیں، وہ تاریخ پڑھ لیں، تو پہلی دفعہ بھی نواز شریف صاحب کی کوئی مقبولیت نہیں تھی. وہ چلے گئے، رک جاتے، ڈیل کر کے گئے جنرل پرویز مشرف سے، پھر اس کے بعد بھی جنرل باجوہ سے ڈیل کر کے گئے. تو پاکستان کی عوام ان کے اوپر کیسے بھروسہ کرتی؟ تو آپ سیٹھی صاحب کی اس بات سے کیا اتفاق کرتے ہیں ضرور بتائیے گا. اور دوسری چیز میں آپ کو ویورز اس میں یہ بتا دوں کہ عمران خان کی جو مقبولیت ہے، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید اس جنگ کے بعد اس میں کمی آئی. آج آپ اس ملک کے اندر الیکشن کروا لیں، آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ عمران خان جہاں پر جمہوری سیٹ اپ یا جمہوری حکومت کی بات ہے، ہماری جمہوریت کا معاملہ جہاں پر آتا ہے، تو عمران خان کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے. اور پاکستان کی عوام جہاں انہوں نے یہ جنگ لڑی، وہ جمہوریت کی جنگ لڑنے کے لیے بھی تیار رہیں. اور ایک ہی سوال ہے کہ ان لوگوں کو لیڈ کون کرے گا؟ اور دھوکہ تو نہیں دیا جائے گا جیسے پہلے 3 مرتبہ پاکستان کی عوام کو دھوکہ دیا گیا. لوگ پہنچتے ہیں، گولیاں کھاتے ہیں، اپنے پیاروں کو شہید کروا کر گھر آ گئے، لیکن لیڈرشپ غائب ہو جاتی ہے. اس سوال کا جواب علیمہ خان بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور انہیں جواب کیا ملتا ہے کہ ہم عمران خان سے پوچھ کر تحریک چلائیں گے. پہلے فیصلہ ہوا کہ 3 دن دھرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ ملاقات میں عمران خان کو یہ بتائیں گے اور پھر فیصلہ کریں گے. جب ملاقات کی باری آتی ہے وہاں پر یہ مدعا نہیں اٹھایا جاتا. تو یہ سب دھوکہ دے رہے ہیں، یہ عمران خان کو دھوکہ دے رہے ہیں، یہ پاکستان کی عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، یہ اس ووٹ بینک کو دھوکہ دے رہے ہیں جو پاکستان کی عوام نے ان کے حوالے کیا. اور ویورز، اگر ان لوگوں نے جو ایک طرح سے وارننگ جاری کی گئی ہے عمران خان کے پرسنل سٹاف کی طرف سے اور اپنے لوگوں کی طرف سے کہ اگر عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی کمپین نہیں چلائی جاتی یا تحریک نہیں چلتی تو پھر باقاعدہ طور پر ان لوگوں کو فارغ کیا جائے گا اور عمران خان کو یہ پوری رپورٹ جو ہے وہ پیش کی جائے گی. اب جن لوگوں نے رپورٹ پیش کرنی ہے نا، ان کی ملاقات یہ روک دیتے ہیں اور مخصوص ٹولہ جا کر عمران خان کو ملتا ہے. ویورز، ایک اور بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میں کوئکلی آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں. اور خبر یہ آ رہی ہے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب جو ملنے گئے جی شاہ محمود قریشی صاحب سے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے جو ملاقات ہوئی ہے یہ کئی گھنٹوں پر محیط یہ ملاقات تھی، اور آئندہ چند دنوں میں کافی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی. یہ نون لیگ کے حلقوں نے اسے رپورٹ کیا ہے، وہاں سے خبر نکلی ہے. اور اس ملاقات کے حوالے سے نا بہت سارے سوالات نے جنم لیا ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر اگر آپ بات کریں تو پتہ ہی چلتا ہے ان کی گفتگو سے، جن لوگوں سے میری بات ہوئی، کہ کہیں نہ کہیں یہ چاہتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر لائیں، یعنی ٹرک کی بتی، اور یہ کوشش میں ہیں کہ ایک کنسنسس ڈیولپ کیا جا سکے. اچھا، اب شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کا کیا مطلب ہے؟ وہ تو جیل میں ہیں. اب اگر آپ ان کے کیسز کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ ہی چلے گا کہ یہ کیسز میکسیمم آپ 2 سال چلا لیں گے. الٹیمیٹلی آپ کو شاہ محمود قریشی کو رہائی کرنا ہے، کیونکہ جس مقدمے میں انہیں گرفتار کیا گیا اس وقت یہ کراچی میں موجود تھے، تو ان کا اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں ہے. جیسا عمران خان کا کوئی تعلق نہیں ہے، عدالتوں میں پروسیکیوشن ثابت نہیں کر سکی اور اب اس کو کہیں اور سے یہ ثابت کروائیں گے. اسی طرح شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر بھی جو مقدمات ہیں، یہ کہیں نہ کہیں اس کا احساس ان لوگوں کو بھی ہے جنہوں نے یہ مقدمات بنائے. تو اب ایک راستہ اور ایک اپرچونٹی کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب باہر آ جائیں اور پھر ان کو یہ ٹاسک دے دیا جائے کہ آپ نے ہماری حکومت کو گرانا نہیں ہے، آپ نے ہمارے خلاف کوئی تحریک چلانی نہیں ہے، اور اس حکومت کو اسی طرح چلنے دیں اور آئندہ کے الیکشن کے اندر ہم معاملات طے کر لیں گے. تو اس تنازع میں نون لیگ کا یہ موقف جو ہے مختلف سورسز سے باہر آ رہا ہے، اور یہ ملاقات بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی. اب یہ ملاقات جو رپورٹ کی گئی ہے یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، آنے والے دنوں میں ویورز اس کا ضرور جو ہے نتیجہ ہمارے سامنے ہوگا. میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ عارف علوی صاحب کے خلاف انتقامی کارروائی ہیں جی، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ ایک تو دہشت گردی کے مقدمات، اور اب اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے اور ان کا کلینک بھی مکمل طور پہ بند کر دیا گیا. شبلی فراز صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑانا چاہتی ہے، پی ٹی آئی کی مشکلات میں حکومتی بقا ہے، مذاکرات نہیں چلے کیونکہ حکومت سنجیدہ نہیں تھی،
जब तक हमारे लीडर अंदर हैं हुकूमत चलती रहेगी। सर वो हुकूमत भी चलती रहेगी और आपका कारोबार भी चलता रहेगा। आई एम सॉरी कि आई एम यूजिंग दिस वर्ड। अभी आपको ये भी खबर दें कि चेयरमैन पीटीए हफीजुर रहमान और सेनेटर एमएल वली खान के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ और बात चर्च और सिगरेट पर पहुंच गई। और अब एमएल वली साहब ये कह रहे हैं कि आप इनका इस्तीफा लें और अब ये अपनी नौकरी पर काम नहीं कर सकते, ये उनका मुतालबा है। अब ये वाक़या क्या हुआ जी कि आगा शाहजेब दुरानी साहब की ज़ेर सदारत जो सेनेट की फंक्शनल कमेटी का इजलास हो रहा था, तो इजलास में सेनेटर एमएल वली खान और चेयरमैन पीटीए हफीजुर रहमान के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। चेयरमैन पीटीए सेनेटर एमएल वली पर चर्च का सिगरेट पीने का इल्ज़ाम लगाते हैं और चेयरमैन पीटीए ने कहा कि मुझे भी चर्च का सिगरेट दे। ये उनकी कन्वर्सेशन थी जो उन्होंने चेयरमैन को मुखातिब करते हुए कही और इशारा वो किसकी तरफ कर रहे थे, एमएल वली के साथ। सेनेटर एमएल वली साहब ने इसका जवाब दिया कि आपको तकलीफ क्या है, एक सरकारी मुलाजिम मुझे कैसे कह सकता है कि तुम चर्च स्पीकर आए हो। एक सरकारी अफसर का ये अंदाज बिल्कुल काबिल कबूल नहीं। आपको ये जुर्रत किसने दी कि ऐसे आप बात करें। तो इस पर चेयरमैन पीटीए ने कहा कि मुझसे गलती हो गई। सेनेटर एमएल वली, अगर आप चर्च और शराब पीते हैं तो आप ऐसी बातें करें। चेयरमैन पीटीए को फंक्शनल कमेटी का इजलास छोड़कर जाना पड़ा। फिर वो होता क्या जी, वो जब तल्ख जुमलों का तबादला हो रहा था तो फिर उनके पास रास्ता नहीं था, तो वहाँ से वो कुर्सी से उठते हैं, फिर उनको बाहर जाना पड़ा। उन्हें जाते जाते भी माफ़िया मांगी, लेकिन एमएल वली साहब ने उसके बाद एक वीडियो पैगाम जारी किया जिसमें वो ये कहते हैं कि चेयरमैन पीटीए ने की बदतमीज़ी काबिल बर्दाश्त नहीं है। यकीन कोशिश मेरी ये होगी, मैं यकीनन ये करूँगा कि चेयरमैन पीटीए को मनसब से हटाया जाए। ये अवामी नौकर और हम अवामी नुमाइंदे हैं। मुझे दादा ने सिखाया जैसा मुंह वैसा थप्पड़। फिर उन्होंने हाजिर सर्विस कबूल करो, रिटायर्ड को घर भेजो। ये फिर उन्होंने कुछ बातें जो हैं वो कही हैं। अभी उसमें आपको एक खबर ये भी दे दूं कि जहां पर ये एक सर्कस लगी हुई है पाकिस्तान में, चाहे आपका पार्लिमान हो, चाहे आपकी ये सरकार हो या इस सरकार को बनाने वाले, बिठाने वाले, प्यार करने वाले हों, पाकिस्तान में जी एक प्रॉक्सी वॉर शुरू हो चुकी है और हमारे बच्चों को टारगेट किया जा रहा है। खबर के मुताबिक पाकिस्तान ने तमाम बलोच दहशतगर्द तंजीमों को फितनउल हिंदुस्तान का नाम दे दिया और इसके अलावा शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खुशदार हमले के बाद कोयटा के हंगामी दौरे में ये बात इस चीज़ का ऐलान किया कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मंतकी और फैसला कुन अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। खुशदार हमले में 3 बच्चे और 2 जवान शहीद जबकि 53 जख्मी हुए। दहशतगर्दी के वाक़े में 39 ज़ख्मी बच्चों में से 8 की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जाती है। अल्लाह ताला जी उन पर रहम करे। और ये खबर कोई अच्छी नहीं आ रही। तो अब प्रॉक्सीज़ की जंग है और फिर मैं बार बार ये कहता हूँ कि ये जो फैसल वाडा साहब है ना, हौसले से ये स्टेटमेंट्स दिया करें। आपकी ऐसी स्टेटमेंट से मुल्क जो है वो तबाही की तरफ जाएगा और ये जो इत्तेहाद आपको इस वक्त नज़र आ रहा है ना, ये कुछ दिनों का फिर इत्तेहाद साबित होगा। और अगर दोनों तरफ से ताबड़तोड़ हमले शुरू हो गए तो इसका नुकसान अल्टीमेटली पाकिस्तान को होगा। एक दुश्मन जो हमारे बच्चों को मार रहा है, एक दुश्मन जो सरहद के ऊपर खड़ा होकर धमकियां लगा रहा है, एक वही दुश्मन आपके सफारती महाज पर हमला कर रहा है और हम यहाँ पर बता रहे हैं कि किसका दिल बड़ा है और किसका कैद खाना छोटा है। और इसमें आपको ये खबर दे दूं, डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई है वाइट हाउस में साउथ अफ्रीकन प्रेसिडेंट से। मैंने प्रोग्राम का आगाज़ ना इस खबर से करना था, लेकिन जब मैंने कामरान शाहिद की और फैसल वाडा की स्टेटमेंट्स पढ़ी तो मुझसे रहा नहीं गया, क्योंकि ये पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर हमला था और हमें ये एहसास दिलाने की कोशिश की गई कि हम कीड़े मकोड़े हैं। तो मैंने उस खबर से आगाज़ किया, लेकिन ये खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में जहां भी किसी मुल्क के सरबराह से मिलते हैं ना, तो वो क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग हो रही थी, इस जंग को रुकवाने का क्रेडिट सारा डोनाल्ड ट्रंप को जाता है और वो उसे ऑन कर रहे हैं। लेकिन भारत क्या कहता है कि पाक भारत जंग बंदी 2 तरफा थी, इसमें ट्रंप का कोई किरदार नहीं है। ये भारतीय सेक्रेटरी खारजा ने बातें कही। तो डोनाल्ड ट्रंप हर मुलाकात में मोदी को ना सिर्फ शर्मिंदा कर रहे हैं, बल्कि इनकी सरकार की हैसियत है दुनिया भर में मुख्तलिफ सरबराहान मुमलिकत के सामने रख रहे हैं कि भाईजान ये हम थे और हमने ये मुलाकात जो है जो की, उसके बाद ये जंग बंदी मुमकिन हो सकी और इसका वो भरपूर तरीके से फ़ायदा उठा रहे हैं। और तजारत को बुनियाद बनाकर वो हर जो स्टेट का कोई भी सरबराह उन्हें मिलता है वो उसके साथ इसका ज़रूर जिक्र करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लोग बेहतरीन और उसके रहनुमा अजीम हैं। अच्छा, पाकिस्तान मुस्लिम नून के लोग ना इसको बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट करें इस जुमले को, और वो ये कहते हैं कि देखें रहनुमा कौन है, शहबाज शरीफ साहब। रहनुमा कौन है, नवाज शरीफ साहब। रहनुमा कौन है पीपल्स पार्टी में, वो कहते हैं जी कि बिलावल जरदारी, आसिफ अली जरदारी। लेकिन अगर आप उस वीडियो को जाकर सुने और कोशिश कीजिएगा जाकर उस क्लिप को देखिएगा,
اس کلپ کے اندر انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام بہت ہی عظیم لوگ ہیں اور گریٹ لیڈرز. اچھا وہاں پہ نام کسی کا نہیں لیا, یہ نہیں کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر, یہ نہیں کہا کہ شہباز شریف صاحب, یہ بھی نہیں کہا کہ آصف علی زرداری, یہ بھی نہیں کہا کہ نواز شریف یا ان کی بیٹی, یہ بھی نہیں کہا کہ بلاول زرداری. اور مجھے یقین ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ پاکستان کا وزیر اعظم کون ہے. اسے نا لیفٹ رائٹ لوگوں سے پوچھنا پڑے گا کہ ہو از دا پرائم منسٹر آف پاکستان, اور جب بات آئے گی نا تو یقیناً اسے پہلے بریف کیا جائے گا. لیکن جب مودی کی بات آئی تو دونوں نے کہا, وہ جو پریزیڈنٹ ساؤتھ افریقن بیٹھا ہوا تھا اس نے بھی کہا کہ یس مودی مائی فرینڈ, دونوں نے کہا. تو یہ فرق ہے سر. اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے نا وہ اس پوری جنگ کو بھرپور طریقے سے استعمال کر رہے ہیں اپنے فائدے کے لیے اور بلف کھیل رہے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ میں دنیا میں امن قائم کر کے آپ کو دکھاؤں گا. آپ فلسطین میں تو امن قائم نہیں کر سکے, آپ ایران کے ساتھ تو جو پیس ڈیل تھی وہ کر نہیں سکے, ان کو دھمکیاں لگا رہے ہیں. آپ نے یوکرین کو دھمکی لگا کر ایک ڈیل پہ دستخط کروا لیے. تو ڈونلڈ ٹرمپ بلف کر رہا ہے اور وہ اس سچویشن کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہا ہے. لیکن ایک بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی کہ پاکستان کے لوگ بہترین لوگ ہیں. یہاں بھی ایک بلف ہے, اور ان کو پاکستان کی جو سرزمین ہے ان کا لٹریچر اٹھا کر دیکھیں, ان کی فلمیں اٹھا کر دیکھیں, ان کے تھنک ٹینکس کی ڈسکشنز اٹھا کر دیکھیں. پاکستان کو ہمیشہ یہ دہشت گردی کے طور پر جو ہے وہ جانتے ہیں, یا پھر ایسی ریاست کے طور پر جہاں آپ اپنے مقاصد کے لیے پاکستان کی گورنمنٹس کو انگیج کر سکتے ہیں افغانستان کے تناظر میں, یا پھر اس خطے میں جب بھی آپ نے کسی کو پکڑنا ہو. تو ہماری سر وہاں پہ حیثیت یہی ہے. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. ویڈیو کافی اس کا دورانیہ کافی زیادہ ہو گیا جی, میں معذرت چاہتا ہوں. میری روزانہ کوشش ہوتی ہے کہ میں 17-18 منٹ کی ویڈیو کر سکوں, لیکن بات کرتے کرتے ہم شاید بہت دور نکل جاتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.